یو این سیکرٹری جنرل کی دفتر خارجہ میں شاہ محمود قریشی کے ہمراہ مشترکہ پریس کانفرنس. وزیر خارجہ نے ایک بار پھر مقبوضہ کشمیر کی صورتحال سے آگاہ کیا. کہا مقبوضہ کشمیر میں 200 دن سے لاک ڈاؤن ہے. انتونیو گوتیرس نے بھی مقبوضہ وادی کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کر دیا. اور کبڈی ورلڈ کپ کے سب سے بڑے مقابلے کا آغاز. فائنل میں پاکستان اور بھارت مد مقابل. پاکستانی جوان فتح کا جھنڈا گاڑنے کے لیے پرعزم. السلام علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں سماں, میں ہوں رمیز احمد. ہیڈلائنز آپ نے جانی, ہر خبر کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ sama.tv. اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک اور ٹویٹر پر بھی جوائن کر سکتے ہیں. اب آپ دیکھ سکیں گے پروگرام عوام کی آواز. دیکھتے رہیے سما. یو این سیکرٹری جنرل کی دفتر خارجہ میں شاہ محمود قریشی کے ہمراہ مشترکہ پریس کانفرنس. وزیر خارجہ نے ایک بار پھر مقبوضہ کشمیر کی صورتحال سے آگاہ کیا. کہا مقبوضہ کشمیر میں 200 دن سے لاک ڈاؤن ہے. انتونیو گوتیرس نے بھی مقبوضہ وادی کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کر دیا. اور کبڈی ورلڈ کپ کے سب سے بڑے مقابلے کا آغاز. فائنل میں پاکستان اور بھارت مد مقابل. پاکستانی جوان فتح کا جھنڈا گاڑنے کے لیے پرعزم. السلام علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں سماں, میں ہوں رمیز احمد. ہیڈلائنز آپ نے جانی, ہر خبر کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ sama.tv. اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک اور ٹویٹر پر بھی جوائن کر سکتے ہیں. اب آپ دیکھ سکیں گے پروگرام عوام کی آواز. دیکھتے رہیے سماں.